اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ کی رحمت، کرم، فضل، شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع۔ ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، آپ کی بڑی بڑی مہربانی، شکریہ۔ جی بلی، اچھا جاٹا پر ویور دیکھو، ایک کبوتر بچے کڈی پہن کے اڈاری کرے دن، یہ دیکھو جی۔ جی سارے انڈے بچے لائی پین، انڈے لائی پین، سارے انڈے، یہ بچے بیٹھے انڈے سب دن پہ، یہ سب جوڑا سب زیادہ بیٹھا گیا، یہ سارے کبوتر جڑے نا انڈے لائی پین، یہ بچے کٹی پین، یہ انڈے کے اتنے بیٹھا دیا نعرے بار مار دیے، بچے پڑے ہیں، چھوٹے بچے بھی ہیں، بہت بڑے بھی ہیں، رنگدار بچے ہیں جی، ہر قسم کے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں جی، یہ بچے پڑے ہیں سب، یہ بھی ماں بھی بیٹھی ہے اپنے انڈوں پہ، یہ بھی انڈوں پہ بیٹھے ہیں، یہ دیکھو یہ جوڑا بیٹھا ہے، یہ دیکھ جی یہ بھی انڈے اتارے پڑے، یہ دیکھو ویور، یہ سارے اڑن والے کبوتر ہیں، سارے لڑائی کرنے والے، یہ سارے لڑائی والے ان پہ، سب لڑائی والے ان پہ، یہ دیکھو جی، یہ بچوں والے ہیں سب، انہوں نے بچے نکالے ہوئے ہیں، انڈوں پہ بیٹھے ہیں، کوئی بچے انڈوں بچے نکال رہے ہیں، سب بچوں والے ہیں، یہ دیکھیں جی، یہ کبوتر سارے اکٹھے بیٹھے ہیں، یہ بچوں والے ہیں، اب جو ہے نا یہ دانہ وغیرہ کھا کے اوپر چڑھے بیٹھے ہیں، یہ دیکھیں جی، صحیح ہے، ہوں دانا پیسے کون،
امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اپنا خیال کیجئے گا، دعاؤں میں یاد کیجئے گا. ملتے ہیں آنے والی نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ.